बार का वाक़या है कि एक गाँव में एक औरत रहा करती थी जो कि बेवा थी। उसका एक लौता बेटा था जिसका नाम जावेद था। जावेद और उसकी माँ दोनों ही बहुत गरीब थे। जावेद की माँ मेहनत मज़दूरी करके उसको पढ़ाया लिखाया करती थी। जावेद अपने स्कूल की पढ़ाई लिखाई कंप्लीट करके कॉलेज में दाखिला लेता है और फिर वहाँ कॉलेज में दिल लगाकर पढ़ाई करता है और वहाँ से अव्वल दर्जे में पास होकर नौकरी हासिल करता है। जब उनकी नौकरी लग जाती है जावेद की, तो जावेद अपनी माँ को बताता है, अम्मी जान मुझे नौकरी मिल गई है। तो दोनों अपने रब का शुक्र अदा करते हैं। और अब जावेद की नौकरी का कुछ समय होता है कि वो एक नया घर भी ख़रीद लेते हैं और उनके हालात भी पहले से बहुत बेहतर हो जाते हैं। अब दोनों अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह तूने हमारे हाल बदल दिए, अब हम पहले से बहुत ज़्यादा ठीक है। अल्लाह का शुक्र अदा करके एक दिन जावेद की माँ के दिल में ख़्याल आता है कि अब तो मेरे बेटे की नौकरी भी लग गई, मेरे बेटे ने घर भी अच्छा ले लिया, अब हम पहले से बहुत ही अच्छे हालात में हैं, तो मैं क्यों ना अपने बेटे की शादी कर दूँ। जावेद शाम को जॉब से घर आता है तो उसकी अम्मी उससे मशवरा करती हैं, बेटा मैं चाहती हूँ कि मैं तुम्हारी शादी कर दूँ। मैं इस तरह घर में दिन भर अकेली रहती हूँ और मेरे साथ भी कोई हो जाएगा तो हमारा साथ भी रहेगा। तो मैं अगर तुम्हारी इजाज़त हो तो मैं तुम्हारे लिए लड़की ढूंढना चालू करूं। तो जावेद कहता है, अम्मी जैसी आपकी मर्ज़ी। अब जावेद की अम्मी जावेद के लिए लड़की ढूंढना चालू कर देती हैं। वो सोचती हैं कि मेरे घर में एक नेक सालिहा लड़की आए जो मेरे घर को जन्नत बना दे। वो यही ख्याल लेके लड़की ढूंढना चालू कर देती हैं। उन्हें एक लड़की मिलती भी है जो उन्हें खूब पसंद आती है, उनके दिल को भाती है। वो उस लड़की को से अपने जावेद का रिश्ता तय करती हैं और कुछ दिनों बाद जावेद का निकाह उस लड़के से कर देती हैं। अब जावेद की और अज़रा की शादी हो जाती है। दोनों बहुत खुशी खुशी रहते हैं और उनके सब कुछ ठीक ही चल रहा होता है। कुछ समय बीतने के बाद घर में कहासुनी चालू हो जाती है। अब घर में कहासुनी चालू हो जाती है तो वो जावेद की अम्मी जावेद से कहती हैं, बेटा घर में इस तरीके से बहस होना कहासुनी होना ठीक नहीं। जावेद कहता है, जी अम्मी आप दुरुस्त फरमाती हैं, मैं अजरा से बात करूँगा। जावेद अजरा के पास जाता है, कहता है मेरी अम्मी जो कह रही हैं उन सब बातों पे गौर करो। घर में कहासुनी नहीं होना चाहिए, बहस नहीं होना चाहिए। पड़ोसी सुनेंगे तो क्या सोचेंगे कि इनके घर में ये सब क्या चल रहा है। तो जावेद से अजरा कहती है, जैसा आप कहते हैं सब ठीक है, आगे से मैं इस तरीके की कोई भी गलती नहीं करूँगी जिससे अम्मी का दिल दुखे। वो कहता है ठीक है। अब दोनों सो जाते हैं। अजरा के दिल में वो बात घर कर जाती है कि ये इसकी माँ के कहने में है और इसने इसकी अम्मी के कहने में आके मुझसे आकर यहाँ पे डांटा और मुझे समझा के गया। अब अजरा के दिल में ये बात रहती है। अजरा अपने शोहर को जॉब पे जाने का इंतज़ार करती है। जैसे ही जावेद जॉब पे जाता, अजरा उसकी सास के साथ खूब बदतमीज़ियाँ करती, खूब बहसबाजी करती और घर के सारे काम भी उन्हीं से करवाने लगी धीरे धीरे। ऐसे ही कुछ दिन बीतते चले गए। जावेद की माँ ने एक दिन जावेद जब जॉब से शाम को घर आता है तो उससे कहती है, बेटा जावेद आओ मेरे पास भी कुछ पल बैठो। वो कहता है, जी अम्मी मैं क्यों नहीं, मैं आपके पास बैठता हूँ, आपकी सब बातें सुनता हूँ। तो अम्मी जान सब बताती हैं कि तुम जब जॉब पे चले जाते हो तो मेरे साथ अजरा खूब बहस भी करती है और घर के तमाम काम मेरे से ही करवाती है। तो कहता है, अम्मी आपने मुझे ये सब पहले क्यों नहीं बताया। फिर वो अजरा को जाके समझाता है, अजरा ये सब क्या है, मैं ये क्या सुन रहा हूँ, अम्मी के साथ ये तुम सब क्या कर रही हो। वो कहता है, अम्मी गलत कह रही हैं, मैं आपने मुझे देखा कभी उनसे बदतमीज़ी करते हुए, मैं तो उनको कभी पसंद ही नहीं आती और ना ही मेरी कोई खिदमत उन्हें कभी पसंद आती, वो मुझे पसंद ही नहीं करती। वो कहता है ठीक है, मैं अम्मी से भी सुबह बात करूँगा। ये सब बात करके चला जाता है वो सुबह जॉब पर। अब ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं और अजरा अपनी काम जैसे चल रहा रहता है वैसे ही चलाती रहती है। अपनी सास से बदतमीज़ियाँ लड़ाइयाँ वो कम नहीं करती बल्कि पहले से ज़्यादा कर देती है और यहाँ तक कि अपनी सास पे हाथ तक उठाने की उसकी नौबत आ जाती है। अब जावेद की माँ जावेद से कहती है तो जावेद कहता है, मैं तो आप दोनों सास बहू के झगड़ों में सिर्फ पिसक ही रह गया हूँ। आप अपने आप देख लें आपको अजरा के साथ आप कैसे रहना चाहती हैं। अब ये बात कह के जावेद अपने जॉब पे चला जाता है। अब दूसरे दिन अजरा जावेद को अपनी उम्मीद से होने की खुशी सुनाती है तो जावेद खूब खुश होता है और ये खबर आके अम्मी को देता है, अम्मी जान आप दादी जान बनने वाली हैं।
تو جاوید کی ماں خوب خوش ہوتی ہیں اور اپنے رب کا خوب شکر ادا کرتی ہیں اور کہتی ہیں ایسا اللہ کا جتنا شکر ادا کرو اتنا کم ہے، ہم کس حال میں تھے، کہاں سے کہاں کیسے کیسے اللہ نے ہمارے کو کہاں لا کے آج کھڑا کر دیا کہ ہمارے گھر میں اتنی بڑی خوشی اللہ نے دی۔ اب کچھ وقت ایسے ہی بیتتا چلا جاتا ہے، جاوید کے گھر ایک خوبصورت سا بیٹا پیدا ہوتا ہے۔ اب عذرا کے دماغ میں یہی بات چل رہی ہوتی ہے کہ ہم ابھی تک 3 تھے، اب ہم 4 ہو جائیں گے، اب ہمارا خرچہ پہلے سے زیادہ بڑھ جائے گا، اب میں کیا کروں، میرے شوہر پہ تو خوب بوجھ بڑھ رہا ہے۔ اب عذرا پہلے سے بھی زیادہ تشدد اپنی ساس کے ساتھ کرنا چالو کر دیتی ہے، خوب اپنی ساس کو پریشان کرتی ہے۔ اور ایک دن عذرا کے کہنا سننا جاوید عذرا کا کہنا اس قدر سننا چالو کر دیتا ہے کہ وہ اپنی ماں کا بھی کہنا نہیں سنتا۔ جاوید عذرا کے کہنے میں آ کے اپنی ماں کو گھر سے نکال دیتا ہے۔ جاوید اپنی کیا کہتے ہیں بیوی اور بچوں میں اتنا خوش رہتا ہے، اتنا خوش رہتا ہے، اسے یہ پتہ بھی نہیں ہوتا کہ اس نے اس کی ماں کو گھر سے نکالا تو وہ کہاں گئی اور کہاں نہیں گئی اور وہ کس حال میں ہے، اسے کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ اس کی ماں گھر سے نکل جاتی ہے اور چلتے چلتے کچھ دیر بعد وہ ایک قبرستان میں جا کے بیٹھ جاتی ہے اور وہاں چپ چاپ بیٹھی رہتی ہے اور اپنے اللہ سے باتیں کرتی ہے، یا اللہ اب میرا کیا ہوگا، اب میں کہاں جاؤں، میں کس کے طرف دیکھوں، میرا تو ایک بیٹا تھا اس نے بھی مجھ سے منہ موڑ لیا۔ وہیں ایک لڑکا بیٹھ کے اپنی ماں کی قبر پہ سفارہ پڑھ رہا ہوتا ہے، وہ ان اماں کو دیکھتا ہے اور ان کے پاس جاتا ہے، کہتا ہے اماں آپ یہاں قبرستان میں کیا کر رہی ہو؟ وہ بتاتی ہے پورا واقعہ، میرے بہو اور بیٹے نے مجھے گھر سے نکال دیا ہے، اب میرے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں اور میں کیا کروں۔ وہ کہتا ہے اماں آپ بے فکر رہو، آپ کے بہو بیٹے نے آپ کو گھر سے نکال دیا تو کیا میں بھی تو آپ کا بیٹا ہوں، آپ میرے ساتھ میرے گھر چلیں۔ تو وہ جا کے دیکھتی ہیں تو بلال کے کوئی حال ٹھیک نہیں ہوتے، ایک ٹوٹا سا گھر ہوتا ہے، اس میں اس کی بیوی اور وہ رہ رہے ہوتے ہیں اور ایسے میں ہی وہ اماں کو بھی لے آتا ہے۔ اب وہ بلال اپنی بیگم کو بلاتا ہے، کہتا ہے بیگم یہ میری والدہ ہے۔ تو وہ کہتی ہیں آپ کی والدہ تو فوت ہو چکی ہیں، تو یہ آپ کی والدہ کیسے کر لیں گے، یہ میرے کو قبرستان سے ملی ہیں اور ان کے بہو بیٹے نے انہیں گھر سے نکال دیا ہے، آج سے تمہیں ان کا ویسے ہی خیال رکھنا ہے جیسے کہ تم میری والدہ کا رکھتی تھی، مجھے اس بات میں کبھی فرق نہیں ملنا چاہیے۔ تو وہ کہتی ہے جیسا آپ چاہیں، آپ کا کہنا سر آنکھوں پر۔ اب وہ جاوید کی ماں کا خیال بالکل اپنی ساس جیسے رکھنے لگی اور کوئی فرق نہیں کرتی تھی۔ دھیرے دھیرے بلال کی کام میں فرق آنے لگا، بلال کے کام میں خوب برکت ہونے لگی۔ بلال جو پہلے غریب تھا اب دھیرے دھیرے اس کے حالات ٹھیک ہونے لگے۔ بلال کی شادی کو بھی کئی وقت گزر چکا تھا اور اس کے گھر کوئی اولاد نہ تھی۔ دھیرے دھیرے اللہ نے کہا تو اس کے کام میں خیر و برکت ہوئی اور ایک دن اس کو بھی اولاد کی خوشخبری مل گئی کہ اس کی بیوی امید سے ہے۔ وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، کہتا ہے کہ اللہ تیرا شکر ادا جتنا کروں اتنا کم ہے، تو نے مجھ سے میری ماں چھین لی تو تو نے مجھے ماں بھی دے دی، اور میرے گھر اولاد کی خوشی نہیں تھی تو تو نے مجھے اولاد کی خوشی بھی دے دی اور میرے حالات بھی پہلے سے بہتر کر دیے۔ دونوں میاں بیوی اپنے ہی کمرے میں بیٹھ کر سب گفتگو کرتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کا جتنا شکر ادا کیا جائے اتنا کم ہے۔ کہتے ہیں اماں کے قدم ہمارے لیے برکت والے ثابت ہوئے، جب سے اماں آئی ہیں جب سے دن رات اور چوگنی ترقی ہو رہی ہے، جتنا ان کیا کہتے ہیں اماں کی خدمت کی جائے اتنی کم ہے۔ اماں بہت برکت والی ہیں اور اماں ہمیشہ نمازیں پڑھا کرتی ہیں، قرآن پڑھا کرتی ہیں اور ہمارے لیے دعا ہی کیا کرتی ہیں۔ اماں بہت نصیبوں والی ہیں۔ وہ کہتے ہیں ہاں یہ بات تو میں نے بھی جانی ہے، جب سے اماں آئی ہیں جب سے ترقیاں ہو رہی ہیں، جیسے ہی امی کا انتقال ہوا تھا ہمارے تو حال ہی بدل گئے تھے، پھر اماں آئی ہماری زندگی میں ہمارے حال بدل گئے، اب وہ پہلے سے بھی زیادہ مال و دولت والا ہو جاتا ہے، اماں بھی خوش رہتی ہیں، ان کے گھر بھی بیٹے کی خوشی آتی ہے۔ وہیں جاوید اور عذرا اپنی ماں کو گھر سے نکالنے کے بعد خوب پریشان ہو جاتے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا۔ وہ اپنے بیٹے کی پڑھائی مکمل کرانے کے لیے بھی خوب پریشان ہوتے ہیں کہ ان کے کنے اتنے بھی پیسے نہیں ہوتے کہ وہ اپنے بیٹے کی پڑھائی مکمل کروا لیں۔ وہیں بلال اور اس کی بیوی اتنے خوش ہوتے ہیں کہ ہمارے بیٹے کو بھی دادی کی محبت مل رہی ہے، ہمارے بچے کو دادی کی شفقت مل رہی ہے۔ بلال اور اس کی بیگم بہت خوش ہوتے ہیں، وہیں جاوید اور عذرا اتنے پریشان رہتے ہیں کہ ان کے کھانے تک کے فاقے آ جاتے ہیں۔ اسے کہتے ہیں ماں کی عظمت۔ اگر جس کے پاس ماں ہے وہ دولت والا، جس نے اپنی ماں کو ٹھکرایا، جس نے اپنی ماں کا دل دکھایا، اس نے کہیں چین نہ پایا۔ اپنی ماں کا ہمیشہ خیال رکھیں، اپنی ماں سے ہمیشہ محبت کریں، کیونکہ ماں کے پیروں کے تلے جنت ہوتا ہے۔ جس نے ماں کو راضی کیا اس نے اپنے خدا کو راضی کیا۔ اپنے ابا اور امی کا ہمیشہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔